बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराने पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ शाहिद सकलैन। आज 21 फरवरी है, मंगल का दिन है। इस्लामाबाद से अहम खबर, एक बड़ा इस्तीफ़ा उस शख्स का जिसको वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और राजा रियाज ने पूरे मेरिट के ऊपर चेयरमैन नैब अपनी हुकूमत में लगाया था। महज 7 माह गुजरने के बाद उस शख्स ने इस्तीफ़ा दिया, लेकिन जाते जाते वो सब कुछ कह गया जो आजकल इमरान खान या उसकी जमात वाज़े अल्फाज में कह रहे हैं। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान ने किसके दबाव पर इस्तीफ़ा दिया, क्यों दिया, आज की इस वीडियो में ये बात करेंगे। पंजाब की हुकूमत जरदारी का बेटा निगरान वज़ीर आला पंजाब बाकायदा तौर पर सामान समेटने के लिए तैयार है। खबर चलवाई गई है, क्यों चलवाई गई है, किसके कहने पे चलवाई गई है, वजह क्या है, ज़रा इसकी भी बात करेंगे। और साथ साथ नून लीग में भी इमरान खान के हामी पैदा हो गए। मरियम नवाज साहबा को पता है, इसलिए वो कहती हैं कि जी पीटीआई वाले नून लीग में शामिल होने के लिए तैयार हैं। बहरहाल इसके ऊपर भी आगे चल के बात करेंगे। बहरहाल सबसे पहले बड़ी खबर इसलिए कि 2 सुल्तानों में से एक सुल्तान ने इस्तीफ़ा दे दिया। सिकंदर सुल्तान आपको पता है, और आफ्ताब सुल्तान। आफ्ताब सुल्तान जो है वो करीब थे नून लीग के। साबिक जो है वो आईबी के चीफ भी रह चुके हैं, साबिक जो है आईजी भी रह चुके हैं। ये जो है बाकायदा तौर पे इनका थोड़ा सा आगे चल के आपको बताऊंगा, इनके खिलाफ एक रेफरेंस भी बना था जिसमें इनके साथ जो नामजद मुलजिम थे वो बाकायदा तौर पे जो है नून लीग के जनाब नवाज शरीफ साहब थे। तो हैरान कुन तौर पर और इनके ऊपर इल्ज़ामात थे। तो आखिर इन्होंने क्यों इस्तीफ़ा दिया? वो बंदा जिसको खुद लगाया गया, इसलिए लगाया गया कि क्योंकि नैब के कानून में तरमीम करनी थी, वो मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, इसलिए लगाया गया कि बहुत सारे लोगों के केसेस ख़त्म करने थे जो हो चुके, आगे चल के आपको वो भी बताता हूँ। लेकिन ऐसा हुआ क्या? आफ्ताब सुल्तान ने इस्तीफ़ा दिया। आज बाकायदा उनकी मुलाकात हुई, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान उनका इस्तीफ़ा मंजूर किया और कहा कि जी मैं बड़ा जो है अप्रिशिएट करता हूँ, बड़े ईमानदार अफसर थे। मतलब हद होती है हर चीज़ की। चेयरमैन नैब साहब ने इस्तीफ़ा दिया और उन्होंने बाकायदा नैब हेडक्वार्टर में जो है वो अलविदाइया से खिताब करते हुए ये कहा कि मैंने जो इस्तीफ़ा दिया है उसका मुझे कोई मलाल नहीं है। उन्होंने कहा कि ये समझते थे कि चेयरमैन को दबाव में ले आएंगे, मगर मैंने जवाब में नो कहा। अब कौन समझता था, ये आप खुद ही ज़रा थोड़ा-सा फैसला कर लीजिएगा। जो लोग तजर्बात करके लोगों को ला के बिठा देते हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। अच्छा, उसके बाद जी पीएम ऑफिस ने जो बयान जारी किया उसमें कहा गया कि चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान ने ज़ाती वजूहात की बिना पर इस्तीफ़ा दिया है और वज़ीर-ए-आज़म ने चेयरमैन नैब के अपने फ़राइज़ की अंजामदही में ईमानदारी और फ़र्ज़ शनासी की तारीफ़ की। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान के इसरार पर वज़ीर-ए-आज़म ने इनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया। बहरहाल ये वो ख़बरें हैं जो आज चलती रहीं। अच्छा, इसमें थोड़ी-सी अब मैं चीज़ें और, क्योंकि कुछ और भी चीज़ें हैं जिसमें क्या है कि मैं किसी के खिलाफ झूठा रेफ़रेंस नहीं बना सकता था, ना तो ख़त्म कर सकता था, ये उनके हवाले से कहा जा रहा है। फिर वो कहते हैं कि जी ये कैसे मुमकिन है, सियासी अमल का तसलसल रहना चाहिए और इंतखाबात ज़रूरी हैं। फिर वो कहते हैं कि जी वो कहते हैं कि जी मुझे कहा गया कि फ़लाँ पे केस बना दो, फ़लाँ से केस हटा दो। एक प्लाट वाले पे केस बना दिया जाता है, 2-2 अरब रुपए वाले बाहर चले जाते हैं। इस तरह की बहुत सारी बातें जो है उनसे लोग रिलेट करके बात कर रहे हैं कि उन्होंने खिताब में और बाकी जो बातें की हैं वो हैं। हैरान कुन तौर पर एक बंदा जो ईमानदार भी है, जिसका आपने बाकायदा पीएम ऑफिस से जारी बयान में कह दिया, जिसको आपने और राजा रियाज साहब ने, ज़ाहिर बात है दोनों ने मेरिट भी लगाया होगा, मेरिट पे भी लगाया। आखिर ऐसी क्या वजूहात बनी? या तो वो ईमानदार नहीं है जो आपने उसका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया, अगर वो ईमानदार था तो फिर आपने इस्तीफ़ा क्यों मंजूर किया? मसला जो है वो पीछे यही था जो उसने खुद आफ्ताब सुल्तान साहब ने अपने बयान में बाकायदा तौर पे ये कह दिया कि जी मेरे पे प्रेशर था। आपको पता है कि मुख्तलिफ़ केसेस, बल्कि मैं आपको ये भी बता दूँ साथ-साथ कि हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने एक अभी थोड़ी देर पहले एक ट्वीट किया था। जो है शाकिर भाई रिपोर्टर हैं, सीनियर रिपोर्टर हैं कोर्ट के, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की, वो भी आपको सुना देता हूँ। वो कहते हैं कि चेयरमैन नैब की जो ड्यूटी लगी वो मुकम्मल हो चुकी। नवाज़ शरीफ, आसिफ ज़रदारी, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, मरियम नवाज़, फवाद हसन फवाद, ख्वाजा बिरादरान, जवेद लतीफ़, शर्जील मेमन, एहसन इकबाल, शाहिद खाकान अब्बासी, बरजीज़ ताहिर समेत मुतअद्दिद के खिलाफ फाइलें बंद कर दी गई। अब इन केसेस को तहफ़्फ़ुज़ मिल चुका, अदालत अब किसको बुलाएगी? असल काम ये था। इनके आने का मकसद, इमरान खान साहब शुरू दिन से कह रहे हैं कि इनके आने का मकसद अपने खिलाफ नैब के जितने भी केसेस जो इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ बनाए हुए थे वो ख़त्म करवाना था, और वो आपको नज़र आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है बाकायदा तौर पर उसमें ये वाज़ेह है कि इन्होंने नैब के कवानीन में तरमीम की। ये कहते थे नैब को ख़त्म होना चाहिए, और इन्होंने जो करप्शन और बाकी मामलात की रकम और उसके ऊपर जो नैब के केसेस हैं उनके नैब को बाकायदा टूथलेस कर दिया। और अब कोई भी केस जब अदालत में जाता है तो वो कहा जाता है नैब की तरफ से कि जी ये तो हमारे उसमें नहीं आता, तो बहरहाल लोग फाइल वापस चली जाती है उस इदारे को
جو حکومت کے انڈر ادارہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ کیس ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ معاملہ آج ایک تو تھا، اب دیکھتے ہیں اب کتنے دن باقی مزید جو ہے آگے چلتے ہیں۔ دوسری خبر کی طرف آتا ہوں جی۔ دوسری خبر یہ ہے کہ باقاعدہ طور پہ ایک خبر کروائی گئی ہے، ایک خبر چلوائی گئی ہے محسن نقوی صاحب، جو آپ کو پتہ ہے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ان کی طرف سے، اور کسی اور نے نہیں چلائی بلکہ ان کے اپنے چینل نے چلائی ہے، سٹی 42 اور آپ کو پتہ ہے 24، یہ ان کے اپنے چینلز ہیں اور ان کے انڈر ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کے اپنے چینل میں ان کے کہے بغیر یا ان کی اجازت کے بغیر یا ان کے خلاف خبر چلائی جائے، یہ پاسبل نہیں ہے۔ یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، میں بھی میڈیا میں ہوں کچھ عرصے سے۔ آج جی ان کے اپنے سینئر رپورٹر ہیں، یہ جو بتایا جاتا ہے سٹی 42 کے، اور یہ سی ایم آفس کی باقاعدہ بیٹ کرتے ہیں۔ بیٹ رپورٹر وہ ہوتا ہے جو اس بیٹ کا ریلیونٹ رپورٹر ہوتا ہے، تو اس کی جو خبر ہوتی ہے وہ اتھینٹک ہوتی ہے یا پھر باؤنس ہوتی ہے تو پھر باقاعدہ تردید آ جاتی ہوتی ہے، اس لیے ان کو اس کو بہت زیادہ علم ہوتا ہے۔ وہ یہ لکھتا ہے کہ معلوم ہوا ہے، یہ ٹویٹ کیا اس نے، کہ پنجاب کی موجودہ نگران حکومت صوبے میں الیکشن کے لیے کسی بھی قسم کی بلا وجہ تاخیر اور رکاوٹ کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اگر کوئی ایسی رکاوٹ پیدا کی گئی تو یہ نگران سیٹ اپ وقت سے پہلے بھی ختم ہو سکتا ہے۔ پتہ آپ کو چل گیا ہوگا، زرداری صاحب، یہ محسن نقوی صاحب زرداری صاحب کے بغیر نہیں چلتے۔ محسن نقوی صاحب باقاعدہ زرداری صاحب کی بات، ظاہری بات ہے انہی کی ریکمنڈیشن تھی زرداری صاحب کی، میں نہیں کہہ رہا، یار کسی کو پتہ ہے محسن نقوی صاحب جو ہے وہ زرداری صاحب کے بہت قریب تھے، اور یہ جتنے بھی معاملات ہوئے ہیں جو عمران خان صاحب کی حکومت ہٹانے والے، اس میں محسن نقوی صاحب لیڈ تھے۔ وہ باقاعدہ طور پہ فوٹیجز میں واضح طور پہ دیکھے جا سکتے تھے کہ وہ زرداری ملک اور لوگوں سے، زرداری صاحب سے، نواز شریف سے، فضل الرحمان سے، پتہ نہیں کس کس سے ملاقات میں وہ ساتھ ہوتے تھے۔ تو اب ان کا چینل ان کے خلاف کیسے خبر چلائے گا؟ ظاہری بات ہے یہ خبر جان بوجھ کے چلوائی گئی ہے، واضح طور پہ یہ پیغام دیا گیا ہے نون لیگ کو کہ جی ہم یہ موقف بھی، اور دوسرا یہ ہے، اس کا دوسرا پہلو بھی آپ کو بتا دیں تو دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ جی دوسرا، کبھی بھی اگر فرض کریں، کیونکہ اب صدر صاحب نے جو ہے باقاعدہ تاریخ کا اعلان کر دیا ہے، وہ معاملہ بھی اب ظاہری بات ہے کورٹ میں بھی جا سکتا ہے، کچھ بھی اس کے اوپر ہو سکتا ہے، لیکن کیونکہ انتخابات کے حوالے سے نہ صرف پی ٹی آئی کہہ رہی ہے بلکہ واضح طور پہ عوامی رد عمل بھی نظر آ رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ انتخابات ہونے ضروری ہیں۔ آفتاب سلطان صاحب نے جو استعفیٰ دیا اس میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ انتخابات ہونے چاہیے، ہر کوئی یہ کہہ رہا ہے، اور سننے میں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ جی انتخابات ہونے چاہیے وقت کے اوپر۔ تو اب کل کو اگر کوئی معاملہ ایسا ہوا تو پھر پیپلز پارٹی واضح طور پہ آ کے کہے گی کہ دیکھیں جی ہم تو کہتے تھے کہ انتخابات وقت پہ ہونے چاہیے۔ تو یہ تھوڑا سا اپنی گیم سیدھی کرنے کے لیے پیپلز پارٹی، اور یہ ایک یہ والی اہم خبر بھی ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں، یہ اس خبر کے مطابق تو سامان پیک ہے اور کسی وقت بھی پنجاب حکومت خود چھوڑ سکتے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب اور سیٹ اپ ختم ہو سکتا ہے۔ تاخیر کا حصہ بننے کے لیے وہ تیار نہیں ہے، اور یقینی طور پر یہ پیپلز پارٹی نے ہی یہ، اور انہوں نے خود یہ خبر چلائی ہے۔ بہرحال یہ سارے معاملات چل رہے ہیں۔ اب نون لیگ کے اندر بھی بہت سارے، ایک اور انٹرسٹنگ، الیکشن کمیشن کا ایک اجلاس ہوا ہے، اس کی خبر بھی آپ کو بتا دوں کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے اس کی پریس ریلیز آئی ہے۔ الیکشن صدر صاحب کی تاریخ دینے کے حوالے سے یہ اجلاس تھا، اور الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پہ اس اجلاس میں غور کیا ہے۔ فیصلہ یہ ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن ہر وقت تیار رہتا ہے 90 دن کے انتخابات کروانے کے لیے۔ آئینی طور پہ الیکشن کمیشن تاریخ نہیں دیتا ہوتا، الیکشن کی جو مجوزہ اتھارٹی ہوتی ہے وہ دیتی ہوتی ہے، یعنی گورنر دے گا یا جو بھی دے گا۔ بہرحال وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جو صدر والی تاریخ تھی اس پہ مشاورت کے لیے کل، آنے والے کل جو ہے وہ بلا لیا ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو، اور ان سے ہم مشاورت کریں گے کہ اس معاملے کو آگے کیسے دیکھا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ تھی خبر الیکشن کمیشن کے حوالے سے۔ اب مریم صاحبہ کی آپ نے کل دیکھی ہوگی، وہ فرما رہی تھی کہ جی بہت سارے پی ٹی آئی والے جو ہے وہ نون لیگ میں آنے کے لیے تیار ہیں۔ مطلب ٹھیک ہے، کہہ سکتی ہیں، ظاہری بات ہے، لیکن حیران کن طور پر آپ کو ایک خبر دوں، پچھلے دنوں جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ حنیف عباسی، شاہد خاقان عباسی اور ایبٹ آباد سے نون لیگ کے جو ہمارے دوست ہیں وہ باقاعدہ طور پہ ناراض تھے۔ حنیف عباسی کو باقاعدہ فرانس سے بلایا گیا، وہ مریم نواز کو یہاں ریسیو نہیں کرنا چاہتا تھا۔ طارق فضل چودھری کی جو ہے کھنچائی ہوئی، یہ اس کے اوپر ایک الگ ویڈیو کروں گا میں کسی وقت، کیونکہ مجھے اس کی بہت ساری اسلام آباد میں رہتے ہوئے ساری خبریں پتہ تھی کہ ان کے اندرونی جو تنظیمی اجلاس ہوئے ان میں ہوتا کیا رہا ہے۔ تو بہرحال جو کچھ لوگ ہیں وہ نون لیگ میں بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن جو ہے وہ وقت پہ ہونے چاہیے اور اس میں ڈیلے نہیں کرنا چاہیے۔ باقاعدہ طور پہ لطیف کھوسہ صاحب نے تو کل ایک پروگرام میں واضح طور پہ کہا ہے کہ یہ غیر آئینی عمل ہوگا اگر ہم الیکشن کو آگے لے جائیں گے۔ نون کے لیے جھٹکے ہیں، چھوٹے چھوٹے بڑے بڑے سارے جھٹکے لگ رہے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کب تک قائم رہتے ہیں اپنے جو اس فیصلے کے اوپر، کیونکہ ان کو پتہ ہے الیکشن ہو گیا تو پھر معاملات اور ہو جائیں گے۔ یہ ہر کسی کو پتہ ہے، صرف نون لیگ کو نہیں، ہر کسی کو پتہ ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس کے اوپر مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں۔ بہرحال یہ ایک بڑا استعفیٰ آیا تھا آج، اور اس شخص کا استعفیٰ جس کو خود لگایا گیا تھا، کیوں دیا، کس دباؤ پہ دیا، کیونکہ عمران خان صاحب بھی اپنے بہت سارے
پریس کانفرنسز میں اور خطابات میں کہتے رہے. ہاں ایک چیز آفتاب سلطان نے یہ بھی کہی ہے کہ جی مجھے پتہ نہیں ہوتا اور نوٹس ایشو ہو جاتا ہے نیب کی طرف سے کچھ لوگوں کو اور میرے علم میں بھی نہیں ہوتا. یہ معاملات ہیں جو چل رہے ہیں. بہرحال انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.